الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أطباء كرام میں ڈاکٹر محمد عبداللہ بیگ آپ تمام لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. آج پہلی تاریخ ہے سال کی اور کئی لوگ کیلنڈر کے انتظار میں رہیں گے. میں پہلے ہی میری پچھلی ویڈیو میں وضاحت کے ساتھ بتا چکا ہوں کہ میری مصروفیتوں کی وجہ سے پچھلے دو مہینے سے کنٹینیوسلی میں آؤٹ آف اسٹیشن مطلب آؤٹ آف کنٹری بہت سارے مطلب کنٹریوں کے دورے تھے. وہاں پر میرے لیکچرس اور دوسرے کنسلٹیشنس اور دوسرے جو ہے میرے پریزنٹیشنس تھے, تو اس وجہ سے تقریباً دو مہینوں سے میں مصروف تھا. تو جنوری کی پہلی تاریخ کو میرے جو کیلنڈرس ہیں وہ تیار نہیں ہوئے ہیں, لیکن تیار ہو رہے ہیں, انشاءاللہ 20 تاریخ تک تیار ہو جائیں گے, کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں جس میں وہ ایڈ کر کے جو ہے اس کو بنا رہے ہیں. تو اس وجہ سے آپ کو انشاءاللہ 20 تاریخ کے بعد ہی یہاں سے ڈسپیچ ہوں گے. اور دوسری بات یہاں پر میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے سال مجھے بہت ہی مشکل اور تکلیف اٹھانی پڑی اور مشقت بھی بہت کرنی پڑی, تو اس وجہ سے میں اس سال یہ پلان کیا ہوں کہ ہر ایک اسٹیٹ سے کوئی نہ کوئی ڈاکٹر بڑھ کر آئے اور یہ ذمہ داری قبول کرے, یا کوئی ایک مرکزی طور پر کوئی ایک ڈاکٹر وہاں کا جو بھی اسٹیٹ کا ہو اس جگہ پر پہنچا دوں اور وہاں سے آپ لوگ جا کر ان کے پاس سے آپ لے لیں. بہت سارے لوگ مجھے اپروچ بھی کیے تھے کہ مجھے میں ذمہ داری دے دو, لیکن میں ابھی کمپلیٹلی ہر اسٹیٹ کے لحاظ سے وہ الگ الگ یہ نہیں کیا ہوں. ابھی انشاءاللہ عنقریب کروں گا اور اس میں آپ لوگ مجھے مدد کرنی چاہیے. اور اس کے علاوہ جہاں بھی جس جگہ بھی جیسا کہ بھوپال ہو, انڈور ہو, دلی ہو, حیدرآباد ہو, کچھ بھی کہیں بھی ہو, وہاں کے جو ذمہ داران ہیں تو ان کے پاس جا کر لینا ہے. آپ وہ نہیں بھیجیں گے, آپ کو آپ جا کر ان کے پاس لینا ہے اور اس کی معمولی سی قیمت بھی آپ ادا کرنا ہے پرنٹنگ کی. میں تو کچھ نسخجات کے پیسے آپ لوگوں سے نہیں لے رہا ہوں اور نہ ہی میں اس سے پہلے بھی لے چک مطلب کچھ لیا ہوں. میں نے تقریباً 20 سالوں سے میں جو خدمت کرتے آ رہا ہوں وہ صرف یونانی کے لیے ڈیولپمنٹ کے لیے ہے اور یہی اسی کی ایک کڑی یہ کیلنڈر ہے. آپ لوگ جو ہے اس کو حاصل کرنے کے بعد آپ کے مطلب کے اندر اس کے مطلب اس کو اس کے ذریعے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور جو بھی ٹریٹمنٹ میرے مجربات ڈسیز کے تعلق سے موجود ہیں تو اس کو آپ فالو کر کے آپ جو ہے مریض کو جو ہے آپ کے مطلب میں اس لائن آف ٹریٹمنٹ کو دے کر جو ہے رپورٹس حاصل کر سکتے ہیں, تجربات کر سکتے ہیں, مشاہدات کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے میں یہ گزشتہ مرتبہ جو ہے نسخجات کا جو 120 نسخجات میں نے پرنٹ کیے تھے تو انشاءاللہ کافی وہ ایک سال تک پریکٹس ہوئے ہیں. الحمدللہ مجھے خوشی ہے کہ بہت لوگ مجھے ملنے والے جو ہے کہتے ہیں کہ بہت فائدہ ہوا ہے اور بہت لوگ اس میں شفایاب ہوئے ہیں. تو اسی تعلق سے یہ دوسری میری کوشش ہے کہ یہ ڈسیز وائز ایک 10-12 بیماریوں کا جو ہے میں مکمل علاج اور دوسرے اس کے انفارمیشنس کے تعلق کے ساتھ جو ہے اس کو جو ہے میں ریلیز کروں. تو آپ لوگوں سے گزارش اور درخواست ہے کہ اس جگہ کے جو بھی ڈاکٹر ہیں وہاں پر جو ذمہ دار ہیں ان کے پاس سے آپ جا کر لینا ہے اور دوسرا ایک معمولی سی قیمت بھی آپ ادا کرنا ہے, اور کیونکہ جو ہے آپ کو کیونکہ دوسروں کو بھی مشکل نہ ہو, کیونکہ پرنٹنگ کا کاسٹ کم از کم جو ہے آپ لوگ جو ہے وہ ادا کر دیں گے. تو کافی اور کاپیز میں ڈال کر جو ہے اور آپ لوگوں کو جو ہے سب, کیونکہ لاسٹ ٹائم 5000 کاپی تو میں نے جو ہے پوسٹ کیے تھے, صرف پوسٹ کیے تھے, 2.5 لاکھ روپے خرچ ہوئے تھے پوسٹ کے لیے میرے. تو ابھی میں ایسا نہیں کر رہا ہوں کہ ایک جگہ میں تقریباً 200 ہے, 300 ہے, 400 ہے, وہاں پر میں پوسٹ کر دوں گا تو پھر وہاں سے آپ لوگ جا کر جو ہے لے لینا ہے, خرید لینا ہے. تو یہ میں ترکیب میں نے سوچی ہے
तो आप लोगों से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आप लोग थोड़ा इंतज़ार भी करें और साथ में कोऑपरेट भी करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।